अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस्तकबाल है आपका ज़ुबैर एजुकेटर चैनल पर। मैं ज़ुबैर अहमद फाज। नाजरीन, पिछले 2 वीडियोस में हमने ज़बान की आमोज़िश और हुसूलियाबी इस सबक को समझने की कोशिश की। आइए उस सबक पर मैं आज आपके लिए मारूज़ी सवालात लेकर हाज़िर हुआ हूँ। मोस्ट इम्पॉर्टेंट MCQs हैं। उम्मीद है इंशाल्लाह इसी तरह के सवालात एग्ज़ाम में आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेसन। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा, वीडियो को हाइप भी कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ज़रूर शेयर कीजिएगा। मोहतरम नाज़रीन, सवाल नंबर 1, मादरी ज़बान की हुसूलियाबी में बच्चे किस चीज़ का सहारा लेते हैं? देखिए नाज़रीन, हुसूलियाबी से मुराद क्या है? खुद ब खुद सीखना। तो सवाल तो आप समझ गए होंगे। मादरी ज़बान की हुसूलियाबी में बच्चे किस चीज़ का सहारा लेते हैं? ऑप्शन ए है सिर्फ ग्रामर के उसूलों का मुताला। ऑप्शन बी बाज़ाब्ता तदरीसी मवाद का इस्तेमाल। ऑप्शन सी अपने इर्द गिर्द के माहौल में लिसानी तामुल। ऑप्शन डी ज़बान के बारे में शऊरी आगाही। जी हाँ नाज़रीन, इसका सवाल का जवाब होगा, देखिए खुद ब खुद सीखने से मुराद है, इसलिए ज़बान के बारे में शऊरी तो बिल्कुल नहीं होगा। उसके बाद सिर्फ ग्रामर के उसूलों का, जी नहीं, ग्रामर का उसूल इसमें होता ही नहीं है, क्योंकि हुसूलियाबी खुद ब खुद इक्तिसाब होता है। बासाब्ता तदरीसी मवाद का इस्तेमाल, जी नहीं, ये भी नहीं होगा। अपने इर्द गिर्द के माहौल में लिसानी तामुल, जी हाँ, अपने जो इर्द गिर्द का माहौल होता है उसमें जो मुख्तलिफ़ किस्म की आवाज़ें होती हैं, ज़बान होती हैं, उससे रिलेटेड है मादरी ज़बान की हुसूलियाबी। तो बच्चे अपने इर्द गिर्द के माहौल में लिसानी तामुल के सहारा लेते हैं। तो नाज़रीन, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी। आइए अगला सवाल समझने की कोशिश करते हैं। सवाल नंबर 2, ज़बान की आमोज़िश और हुसूलियाबी एक्यूसिशन के दरमियान बुनियादी फ़र्क क्या है? जी हाँ नाज़रीन, पिछली वीडियो में मैंने दोनों के दरमियान फ़र्क को वाज़े किया था बहुत ही आसान ज़बान में। आइए ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शन ए है आमोज़िश शऊरी होती है जबकि हुसूलियाबी ला शऊरी। ऑप्शन बी आमोज़िश घर में होती है जबकि हुसूलियाबी स्कूल में। ऑप्शन सी हुसूलियाबी बाज़ाब्ता होती है जबकि आमोज़िश गैर रस्मी होती है। ऑप्शन डी दोनों अमल बुनियादी तौर पर एक जैसे हैं। तो नाज़रीन देखिए, मैं बताऊँ, ये दोनों अमल एक जैसे नहीं है, बहुत फ़र्क है। हुसूलियाबी खुद ब खुद होता है, आमोज़िश सीखा जाता है। हुसूलियाबी बाज़ाब्ता होती है, आमोज़िश गैर रस्मी होती है, जी नहीं। आमोज़िश घर में होती है जबकि हुसूलियाबी स्कूल में होती है, जी नहीं। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, आमोज़िश शऊरी होती है जबकि हुसूलियाबी ला शऊरी होती है। जी हाँ नाज़रीन, आमोज़िश में शऊरी होती है क्योंकि आमोज़िश एक कोशिश होती है, शऊरी कोशिश होती है, जबकि हुसूलियाबी ला शऊरी तौर पर होती है। आइए सवाल नंबर 3 समझने की कोशिश करेंगे। नोम चोम्स्की का नज़रिया किस चीज़ की हिमायत करता है? ऑप्शन ए है नकल से सीखी जाती है, ज़बान एक महारत है जो सिर्फ नकल से सीखी जाती है। नाज़रीन ऑप्शन थोड़े आगे पीछे हो गए टाइपिंग में, आप समझ जाइएगा, बड़ी माजरत चाहते हैं आपसे। ज़बान इसको इस तरह पढ़ेंगे कि ज़बान एक महारत है जो सिर्फ नकल से सीखी जाती है। ऑप्शन बी है ज़बान की हुसूलियाबी के लिए बाकायदा तदरीस ज़रूरी है। ऑप्शन सी है कि हर बच्चे में ज़बान हासिल करने की पैदाइशी सलाहियत होती है। ऑप्शन डी है ज़बान और सोच एक दूसरे से आज़ाद हैं। तो इसका सही जवाब होगा, मैंने आपको पिछली वीडियो में पढ़ाया था, नोम चोम्स्की का LAD का नज़रिया इंसान में ज़बान हासिल करने की पैदाइशी सलाहियत की हिमायत करता है। मतलब नोम चोम्स्की ने कहा था कि बच्चे में, मिसाल के तौर पर ऐसा बताया था कि बच्चे में एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल्ड होता है, बस यानी बच्चा खुद ब खुद उस चीज़ को सीख जाता है। ज़ाहिरी बाहरी जो आवाज़ें होती हैं, ज़बान उसको सुनकर वो उसमें प्रोसेस्ड होता है जैसे ही। तो नाज़रीन इसके लिए इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी, हर बच्चे में ज़बान की पैदाइशी सलाहियत होती है। आइए अगला समझने की कोशिश करते हैं। सवाल नंबर 4,
لیو وائگوٹسکی کے مطابق بچوں کے لسانی نشوونما میں سب سے اہم کردار کس چیز کا ہے؟ دیکھیے ہم نے ابھی نوم چومسکی کا ایل ای ڈی نظریے کے بارے میں سمجھا. اب دیکھیے لیو وائگوٹسکی کے مطابق بچوں کی لسانی نشوونما میں سب سے اہم کردار کس کا ہے؟ آپشن اے ہے ذہنی عمر اور شعور، آپشن بی سماجی تعامل اور ثقافتی اوزار، آپشن سی انعامات اور سزائیں، آپشن ڈی لسانی نقائص. دیکھیں سوال نمبر 4 کا آپشن نمبر بی صحیح ہوگا، سماجی تعامل اور ثقافتی اوزار. ناظرین یہ سوال پوچھا گیا ہے، جب بھی سماجی تعامل اور ثقافتی اوزار کے بارے میں پوچھا جاوے تو لیو وائگوٹسکی کے مطابق ہی ہوگا، کیونکہ انہوں نے یہ سماجی تعامل کا نظریہ پیش کیا تھا. ان کا کہنا یہ ہوتا تھا کہ جو زبان کی نشوونما میں سماجی تعامل اور ثقافت کو سب سے اہم مانتے تھے. جی سوال نمبر 5، جین پیاژے کے مطابق زبان کے اصول میں سب سے زیادہ اہمیت کس کی حاصل ہے؟ آپشن نمبر 1 سماجی ماحول، آپشن بی استاد کی تدریس، آپشن سی بچے کی علمی نشوونما، آپشن ڈی زبان کی فطری تقلید. ناظرین سوال نمبر 5 کا آپشن نمبر سی صحیح ہوگا، بچے کی علمی نشوونما، کوگنیٹیو ڈیولپمنٹ. جی ہاں ناظرین، جین پیاژے کے مطابق کوگنیٹیو ڈیولپمنٹ یعنی سوچ اور عقل پہلے تیار ہوتی ہے اور زبان اس سوچ کا اظہار کرتی ہے. یاد رکھیں، پہلے انہوں نے کہا کہ پہلے عقل تیار ہوتی ہے یعنی سوچ تیار ہوتی ہے، اس کے بعد ہی زبان اس کو عملی جامہ پہناتی ہے. سوال نمبر 6، زبان کی تدریس کا بنیادی مقصد کیا ہونا چاہیے؟ ناظرین آپشن اے ہے صرف گرامر کے اصولوں کو یاد کروانا، جی نہیں. آپشن بی بچوں کو صرف اچھے نمبر حاصل کرنے کے قابل بنانا، بالکل نہیں. آپشن سی زندگی کے مختلف حالات میں زبان کو مؤثر طریقے سے استعمال کرنے کے قابل بنانا، جی ہاں آپشن نمبر سی اس کا صحیح جواب ہوگا. آئیے آپشن ڈی بھی دیکھ لیتے ہیں، طلبہ کی غلطیوں کو فوری طور پہ درست کرنا، جی نہیں. تینوں آپشن نہیں ہوں گے، آپشن نمبر سی صحیح ہوگا، کیونکہ دیکھیں زبان کی تدریس کا بنیادی مقصد ہے زندگی کے مختلف حالات میں زبان کو مؤثر استعمال کروانا اور سکھانا. آئیے سوال نمبر 7 سمجھ لیں گے. لسانیت کی تدریس میں استاد کو طلبہ کی مادری زبان یعنی لینگویج فرسٹ کو بطور وسیلہ ریسورس استعمال کرنا چاہیے تاکہ آپشن اے لینگویج 2 وہ دوسری زبان سیکھنے میں مداخلت کرے، آپشن بی طلبہ کو اسکول چھوڑنے کی ترغیب ملے، آپشن سی طلبہ میں اعتماد اور سمجھ پیدا ہو، آپشن ڈی وہ صرف قواعد کے اصولوں پر زیادہ توجہ دے سکے. تو ناظرین اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، مادری زبان کو ایک وسیلے کے طور پہ استعمال کرنا بچے میں اعتماد پیدا کرتا ہے. یاد رکھیے گا، مادری زبان کو ایک وسیلے کے طور پر استعمال کرنا بچے کے اعتماد پیدا کرتا ہے بچے میں، اگر وہ مادری زبان کا استعمال کرے گا تو، اور اس سے ایک فائدہ یہ ہوگا کہ نیا علم حاصل کرنے میں مدد ملے گی. تو اس لیے اس کا آپشن نمبر سی صحیح ہوگا، طلبہ میں اعتماد اور سمجھ پیدا ہوگی. آئیے سوال نمبر 8 دیکھتے ہیں. وائگوٹسکی کے مطابق جب ایک بچہ خود سے بات کر رہا ہو یعنی نجی کلام کر رہا ہو تو یہ کس چیز کی عکاسی کرتا ہے؟ آپشن اے ہے یہ سوچ کا غیر ضروری پہلو ہے جیسا کہ پیاژے نے کہا تھا، آپشن بی بچے کی سوچ کا اظہار ہے، آپشن سی بچے کے عمل اور سوچ کو منظم کرنے کی کوشش ہے، آپشن ڈی بچہ دوسرے بچوں سے بات کرنے کی کوشش کر رہا ہے. ناظرین اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی. جی ہاں دیکھیے میں نے زیادہ تر جواب آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ سر نے زیادہ تر آپشن نمبر سی ہی سلیکٹ کیا ہے. جی ہاں میں نے اسی طرح کے آپشن میں رکھا تھا. آپشن سی ہے بچے کے عمل اور سوچ کو منظم کرنے کی کوشش کرنا، کیونکہ وائگوٹسکی کے نزدیک نجی کلام یعنی بچے خود کلام، ہم کلامی جس کو کہیں گے، خود کلامی بچے کو اپنی عمل اور سوچ کے منظم کرنے میں مدد دیتا ہے. وہ سوال نمبر 9، زبان کی 4 بنیادی مہارتوں LSRW سننا، بولنا، پڑھنا، لکھنا کی درست ترتیب کیا ہے؟ نیچے دیکھیں ترتیب دی گئی ہے، 4 آپشنز دیے گئے ہیں. آپشن اے میں دیکھیں بولنا، سننا، لکھنا، پڑھنا، آپشن بی بولنا، پڑھنا، لکھنا، سننا، آپشن سی لکھنا، پڑھنا، بولنا، سننا، آپشن ڈی بولنا، سننا، پڑھنا، لکھنا. اب دیکھیں سیدھے جانب سے دیکھیں گے آپشن نمبر سی میں تو یہ صحیح ہوگا، سننا پہلے آئے گا، ایل سے مراد ہے لسننگ،
بولنے سے مراد ہے اسپیکنگ، اس کے بعد ہے پڑھنے سے مراد ہے ریڈنگ، اور ڈبلیو سے مراد ہے لکھنا یعنی رائٹنگ، LSRW کی. تو یہ ترتیب صحیح ہوگی، آپشن نمبر سی صحیح ہوگا. نمبر 10 پڑھتے ہیں. پیازے کے نزدیک یعنی پیازے کے نظریے میں زبان کی نشوونما کی بنیاد کیا ہے؟ پیازے نے کیا بتایا تھا؟ آپشن اے سماجی تعامل بتایا تھا، بی ماحولی محرکات، یا سی علمی نشوونما اور تجربات، اور ڈی تقلید. جی ہاں ناظرین، پیازے نے آپشن نمبر سی صحیح ہوگا. جی ہاں، پیازے کے نزدیک یعنی پیازے نے واضح کیا تھا کہ علمی نشوونما ہی تمام لسانی نشوونما یعنی زبان کی نشوونما کی بنیادی فراہم کرتی ہے، معاف کیجیے گا بنیاد فراہم کرتی ہے. یعنی علمی نشوونما ہی تمام لسانی نشوونما کی بنیاد فراہم کرتی ہے. آئیے سوال نمبر 11 سمجھتے ہیں. سوال نمبر 11، ایک استاد کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ طالب علم اپنی بات چیت میں روانی یعنی فلوئنسی کو ترجیح دے، اگرچہ اس کی زبان میں معمولی سی درستی ایکیوریسی کی غلطیاں ہوں. استاد کس چیز کی حمایت کر رہا ہے؟ سوال پھر سے سمجھتے ہیں ناظرین. ایک استاد کا بنیادی مقصد ہے کہ طالب علم اپنی بات چیت میں روانی کو ترجیح دیں، اگرچہ اس کی زبان میں معمولی سی درست کی غلطیاں ہوں. استاد کس چیز کی حمایت کر رہا ہے؟ آپشن اس طرح ہے: زبان کی آموزش، آپشن بی زبان کی حصولیابی، آپشن سی لسانی مہارتوں کی تشخیص، آپشن ڈی صرف گرامر کے اصول. تو سوال نمبر 11 کا آپشن نمبر بی ہوگا زبان کی حصولیابی. جی ہاں دیکھیے، زبان کی حصولیابی میں روانی جو ہے فلوئنسی کو درستگی پر ترجیح دینا اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ استاد زبان کی حصولیابی پر زور دے رہا ہے. جی ہاں، روانی پر. آئیے اگلا سوال سمجھنے کی کوشش کریں گے. اگر آپ نے پہلے 2 ویڈیوز دیکھے ہوں گے ناظرین تو آپ یہ سوال کے جوابات بالکل آسانی سے دے سکیں گے. اسی لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ ضرور وہ ویڈیو دیکھیں، لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے یا پلے لسٹ میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. آئیے سوال نمبر 12، جب ایک بچہ اسکول میں دوسری زبان یعنی لینگویج 2 کو باقاعدہ کلاس روم کے ماحول، قواعد کی وضاحت اور کتابوں کے ذریعے سیکھتا ہے تو یہ عمل کیا کہلاتا ہے؟ آپشن اے زبان کی حصولیابی، آپشن بی زبان کی آموزش، آپشن سی تقلید، آپشن ڈی خود کلامی. تو ناظرین یہ زبان کی آموزش ہوگی، کیونکہ وہ باقاعدہ کلاس کے اندر کلاس روم میں قواعد کی وضاحت ہو رہی ہے، استاد اس کو پڑھا رہا ہے، کتابوں کے ذریعے سیکھ رہا ہے، تو یہ سیکھنے سکھانے کا عمل ہو رہا ہے ناظرین. یہاں آموزش ہو رہی ہے، یہاں حصولیابی نہیں ہو رہی. حصولیابی خود بخود ہوتی ہے، آموزش کو سیکھنا پڑتا ہے. تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی. آپشن نمبر بی یعنی باقاعدہ شعوری اور قواعد پر مبنی طریقے سے سکھانا ہی ہمیشہ آموزش کہلاتا ہے. اس کی تعریف ہم نے پہلے ویڈیو میں پڑھی تھی. آئیے سوال نمبر 13 سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. ریاضیاتی علامتیں جیسے کہ دیکھیں آپ برابر ہے، اس کے بعد تفریق ہے، اس کے بعد جمع ہے، بریکٹ میں آپ دیکھ سکتے ہیں، اور ٹریفک کے نشانات زبان کی کس قسم کی تحت آتے ہیں؟ ہاں مطلب کون سے زبان کے ہوں گے یہ بتانا ہے آپ کو. آپشن اے اشاروں کی زبان، آپشن بی آوازوں کی زبان، آپشن سی علامتوں کی زبان، آپشن ڈی بول چال کی زبان. تو بالکل بہت ہی آسان ہے، یہ علامتیں ہیں ناظرین. آپ دیکھتے ہیں ریاضی کی علامتیں ہیں اور ٹریفک کے نشانات وہاں پر بھی علامتیں ہوتی ہیں. آپ دیکھتے ہوں گے سگنل پر، بورڈز پر نظر آتے ہیں. تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی. سوال نمبر 13 کا آپشن نمبر سی. ریاضیاتی علامتیں اور ٹریفک کے نشانات دونوں ہی علامتیں یعنی سمبول کے ذریعے مخصوص معنی پہنچاتے ہیں، یعنی ہم کو معلومات مہیا کراتے ہیں. آئیے سوال نمبر 15 سوال نمبر 14 سمجھنے کی کوشش کریں گے. تدریسی زبان کا مقصد طالب علموں میں کس مضمون کو پڑھنے کے بعد اس کا تجزیہ، انالیسس اور تنقیدی جائزہ، کریٹیکل ایویلویشن لینے کی صلاحیت پیدا کرتا ہے؟ یہ مقصد کس پہلو پر زور دیتا ہے؟ سوال پھر سے پڑھیں گے.
तदरीसी ज़बान का मकसद तालिब इल्मों में किस मज़मून को पढ़ने के बाद उसका तज़िया और तनक़ीदी जायज़ा लेने की सलाहियत पैदा करता है, ये मकसद किस पहलू पर जोर देता है। ऑप्शन ए है सिर्फ याददाश्त, ऑप्शन बी है फ़हम और इल्मी नशोनुमा, ऑप्शन सी है अच्छी लिखावट, ऑप्शन डी है दुरुस्तगी यानी क़वायद की दुरुस्तगी। तो नाज़रीन, सवाल नंबर 14 का ऑप्शन नंबर बी जवाब सही होगा, फ़हम और इल्मी नशोनुमा, क्योंकि तजज़िया और तनक़ीद जायज़ा लेना आला सतह की फ़हम और इल्मी नशोनुमा यानी हम कह सकते हैं कॉग्निटिव स्किल्स की सलाहियतें हैं। जी हाँ नाज़रीन, हमने इसको दूसरे वीडियो में पढ़ा था। आइए आज का आखिरी सवाल, वैगोत्स्की के नज़रिए में तालिब इल्म की इस सलाहियत को सहारा देना या आर्जी मदद फराहम करना जिससे वो ख़ुद ही कुछ सीख सके क्या कहलाता है। ऑप्शन ए है ज़हनी नक्शा, ऑप्शन बी तख़लीद, ऑप्शन सी स्कैफोल्डिंग, माफ़ कीजिएगा स्कैफोल्डिंग, ऑप्शन डी रटने का अमल। तो नाज़रीन, सवाल नंबर 15 का ऑप्शन नंबर सी सही होगा, स्कैफोल्डिंग यानी वो आर्जी रहनुमाई या मदद है जो वैगोत्स्की के नज़रिए में बच्चे की महारत हासिल करने में दी जाती है। तो नाज़रीन, उम्मीद करूँगा कि आज के जो हमारे सवालात हैं आपको समझ में आए होंगे। इंशाल्लाह आगे हम इस सबक पर मैराथन क्लास लेंगे, तब इसके ऊपर मज़ीद सवालात हल करेंगे। तो चलिए अपना ख्याल रखिए, मिलते हैं अगले सबक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।